बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज ये नोट्स नावल फ़िरदौसी बरी के हवाले से है। तो आज इंशाल्लाह इस वीडियो में हम इसका फ़नी व फ़िक्री जायज़ा आपके सामने पेश करेंगे। मैं एक और टॉपिक पर रिसर्च कर रहा था, उर्दू लिसानियात की तारीख़ पर, लेकिन 4-5 लोगों से ये पैगाम मौसूल हुआ कि आप नावल फ़िरदौसी बरी का फ़नी व फ़िक्री जायज़ा आप इस पर नोट्स बना लीजिए। तो मैंने यही किया और उस रिसर्च को मैंने अधूरा छोड़ दिया, लिसानियात के हवाले से जो था, और ये नोट्स बनाने शुरू किए। तकरीबन इस पर मुझे 5-6 घंटे लगे ये नोट्स बनाने में। एक बात मैं आपको बताता चलूँ कि आप इस नावल को ज़रूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि ये एक बहुत ही दिलचस्प नावल है। ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं। नावल फ़िरदौसी बरी अब्दुल हलीम शरर का एक तारीख़ी नावल है। इससे पहले भी अब्दुल हलीम शरर ने कई तारीख़ी नावल लिखे हैं, लेकिन जो शोहरत और मकबूलियत इस नावल के हिस्से में आई वो दूसरे नावलों को नसीब नहीं हुई। इस नावल को अब्दुल हलीम शरर ने 1899 यानी 1899 को तहलीक किया है। अब इसका फ़नी जायज़ा पहले पेश करते हैं। फ़नी लिहाज से ये उर्दू अदब का एक मकबूल नावल है। ये नावल के तमाम उसूलों पर पूरा उतरता है। यानी नावल के कुछ लवाज़िमात होते हैं, प्लाट, मंजर निगारी, मुकालमा, तजस्सुस, तो ये तमाम चीज़ें इसके अंदर मौजूद है। इसी वजह से आज तक मशहूर मारूफ नावल है। तो सबसे पहले प्लाट के ऊपर बात करते हैं। प्लाट फ़िरदौसी बरी का प्लाट नहायत ही मरबूत और गटा हुआ प्लाट है। तमाम वाक़यात जंजीर की कड़ियों की तरह आपस में पेवस्त है। इस नावल में कई वाक़यात हैं, लेकिन मुसन्निफ़ अब्दुल हलीम शरर ने उन तमाम वाक़यात को ऐसी तरतीब दी है कि इसके प्लाट में कोई जूल नहीं रहा। यानी किस्से तो इस नावल में बहुत ज़्यादा है। जब किस्से बहुत ज़्यादा हो जाते हैं तो फिर इसके दरमियान एक तरतीब कायम करना बहुत मुश्किल हो जाता है। लेकिन अब्दुल हलीम शरर ने उन तमाम वाक़यात को एक ऐसी तरतीब दी है कि प्लाट में कोई जुल बाकी नहीं रहता। यानी तमाम वाक़यात एक ख़ास तरतीब से उन्होंने पेश किए हैं और कारी इसको पढ़ने के दौरान कोई उकताहट महसूस नहीं करता। ठीक है, किरदार निगारी। इस नावल के तमाम किरदार हुसैन और ज़मरुद के अलावा तमाम किरदार तारीख़ी है। हुसैन और ज़मरुद इस नावल के मरकज़ी किरदार है, क्योंकि सारा किस्सा इन दोनों ही के इर्द गिर्द घूमता है। इसके अलावा शेख अली वजूदी का किरदार भी अहम है। शेख अली वजूदी का किरदार मैंने इस पर अलहदा से एक वीडियो बनाई है, आप इसको देख लीजिएगा, क्योंकि ये उर्दू अदब का एक मशहूर मारूफ किरदार है। उमराव जान अदा हो गया और खूजी का किरदार, शेख अली वजूदी का किरदार, उमर अयार का किरदार, तो ये उर्दू अदब के मशहूर मारूफ किरदार अक्सर टेस्टों में भी ये आ सकता है। तो इस पर मैंने अलहदा से एक वीडियो बनाई है इसके किरदार के हवाले से, तो आप वहाँ पर उसको देख लीजिएगा। बाकी ज़िमनी किरदारों में मूसा है। मूसा और ज़मरुद का भाई होता है जो वफ़ात पा गया होता है। तुरमाना, काजिम जुनूबी, बिलगान खातून वगैरह सब इसके ज़िमनी किरदार है, लेकिन इन तमाम का इतना जिक्र नहीं है जितना कि हुसैन, ज़मरुद और शेख अली वजूदी का है। अब हुसैन का किरदार। हुसैन इस नावल का हीरो है। नहायत ही खूबसूरत है, खूबरू जवान है और मोहब्बत का दिलदादा है। यहाँ तक हुसैन ज़मरुद के इश्क में दाई बन जाते हैं। दाई यानी कातिल इसको हम कह सकते हैं, जो अपने आप की परवाह नहीं करता, इसको हम दाई कहते हैं। तो दाई बन जाते हैं। इसके साथ साथ हुसैन एक बुज़दिल किरदार भी है, क्योंकि जब ज़मरुद अपने भाई मूसा के कब्र पर जाने की ज़िद करती है तो रात की तारीकी और परियों के डर की वजह से वो तरह तरह के बहाने बनाते हैं। इसके साथ साथ हुसैन एक सादालोह किरदार भी है, जो शेख की गलीज़ इल्म की वजह से अपने चचा और आलिम दीन नजमुद्दीन निशापुरी का कत्ल करते हैं। इसी तरह एक दूसरे आलिम का भी ये कत्ल कर देते हैं शेख अली वजूदी की के इसरार पर, क्योंकि शेख अली वजूदी इसको कहते हैं कि मैं आपको ज़मरुद के साथ तब मिलाऊंगा और तब मैं आपको उस जन्नत में भेजूंगा जहाँ पर ज़मरुद है, कि अगर आप इन दोनों आलिमों को कत्ल कर दे। तो हुसैन ऐसा ही करता है, इनको कत्ल कर देते हैं। ठीक है, ज़मरुद का किरदार। ज़मरुद इस नावल की हीरोइन है। ये एक बहादुर औरत है। रात के वक्त जब हुसैन डर जाते हैं तो ये अकेले अपनी बाई के कब्र पर जाने का फैसला करती है, तो इससे पता चलता है कि वो बहादुर है, बुज़दिल नहीं। ज़मरुद एक खूबरू दोशीज़ा है, यानी खूबसूरत जवान लड़की है और इसके साथ साथ बदनामी से डरने वाली भी है।
یہ جب حسین کے ساتھ اپنے گھر سے نکلتی ہے تو واپس اپنے گاؤں نہیں جانا چاہتی کہ لوگ طرح طرح کی باتیں کریں گے، تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ کتنی پاک دامن عورت تھی اور ان چیزوں سے ڈرنے والی تھی، تہمت سے۔ اس کے علاوہ یہ ایک ذہین کردار بھی ہے، ذہانت اس میں کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہے اور بڑی ہوشیاری سے فردوس برین کا راز فاش کر دیتی ہے۔ فردوس برین کا راز یعنی اس جنت کا راز یہ نمایاں کرتی ہے لوگوں کے سامنے، اور جنت کا خاتمہ جب ہو جاتا ہے تو وہ زمرد ہی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، ناول پڑھتے وقت آپ کو بخوبی اندازہ ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ مکالمہ نگاری، اس ناول میں شرر نے کرداروں سے ان کے فطرت کے مطابق مکالمے کہلوائے ہیں، یعنی جس کردار کا جیسا فطرت ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر ایک افسر ہے تو وہ تو افسروں کی طرح باتیں کرے گا، ایک بچہ ہے تو بچوں کی طرح باتیں کرے گا، تو اس کو ہم فطرت کہتے ہیں کہ جیسا فطرت ہوتا ہے کسی کا اسی طرح اس کا کردار ہوتا ہے۔ تو یہ چیز بھی اس ناول میں شامل ہے کہ جس طرح کرداروں کے نفسیات ہے، ان کی فطرت ہے، اسی کے مطابق عبدالحلیم شرر نے ان سے مکالمے کہلوائے ہیں۔ زمرد ایک دیہاتی لڑکی ہے جو اس کے مکالموں سے واضح ہو جاتی ہے، وہ ایک شرمیلی عورت ہے جو کہ اس کے مکالموں سے ہمیں پتہ چلتی ہے۔ حسین ایک ڈرپوک کردار ہے جو ہمیں ناول میں ان کے زمرد کے ساتھ مکالمے سے پتہ چلتا ہے۔ اس کے علاوہ شیخ علی وجودی کے مکالموں سے ان کی علمیت اور جاہ و جلال کا پتہ چل جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، الغرض کہ عبدالحلیم شرر نے مکالمے جس طرح کی فطرت ہوتی ہے انسان کی، اسی طرح ان کے مکالمے پیش کیے ہیں۔ اس تمام کے علاوہ اس ناول میں خود کلامی کے مکالمے بھی موجود ہیں۔ خود کلام یعنی خود سے بات کرنا، تو یہ مکالمے بھی اس ناول میں موجود ہیں، اور یہ مکالمے اس وقت ہمارے سامنے آتے ہیں جب حسین زمرد کی جدائی میں سودائی بن جاتے ہیں۔ سودائی یعنی پاگل بن جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو وہ پھر اپنے آپ سے باتیں کہنا شروع کر دیتے ہیں، تو ایسی مکالمے بھی اس ناول میں موجود ہے۔ منظر نگاری، اس ناول میں منظر نگاری عروج پر ہے۔ ناول کے آغاز میں ہی مصنف ہمیں اپنی منظر نگاری کے سحر، یہاں پر ساحر ہے لیکن یہ سحر ہے، جادو، سحر میں جکڑ کر رکھتے ہیں۔ حسین اور زمرد جب گھر سے حج کرنے کے لیے نکلتے ہیں اور پھر رات کی تاریکی میں ایک ویران جگہ میں سفر کر رہے ہوتے ہیں، تو اس وقت جو منظر نگاری ہوئی ہے وہ کمال کی ہے۔ اس کے علاوہ فردوس برین کی خوبصورتی اور بعد میں تاتاریوں کی یلغار سے اس جنت کی تباہی کا جو منظر مصنف نے بیان کیا ہے، اس کی مثال کہیں پر بھی اور کسی بھی ناول میں نہیں ملتی۔ تجسس، اس ناول میں تجسس کی انتہا ہوئی ہے۔ قاری ہر لمحہ اس ناول کو پڑھتے وقت حیرانی میں رہتے ہیں۔ حسین اور زمرد جب رات کے وقت انتہائی تاریکی میں خطرناک گھاٹیوں میں سے گزر رہے ہوتے ہیں تو قاری بھی خوف محسوس کرنے لگتا ہے، اور یہی بات اس کے ذہن میں ہوتی ہے کہ اب کوئی جن یا وحشی جانور آ کر ان کی زندگی کا خاتمہ کرے گا، لیکن پھر ایسا نہیں ہوتا، وہ بچ جاتے ہیں۔ آخر میں پھر پریا آ جاتی ہے اور زمرد کو اٹھا کر فردوس برین میں لے جاتی ہے۔ اس کے علاوہ بھی بہت سے ایسے مقامات اس ناول میں ہے کہ تجسس کے مناظر اس میں موجود ہے، یعنی پورا کا پورا ناول تجسس سے بھرپور ہے۔ آپ اس ناول کو ضرور پڑھ لیجئے گا کیونکہ یہ بہت ہی ایک پراسرار ناول ہے۔ اب یہ تو فنی جائزہ تھا، اب ہم اس کا فکری جائزہ آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ فردوس برین ایک تاریخی ناول ہے۔ شرر نے اس ناول میں فرقہ باطنیہ کی مختصر تاریخ، ان کے عقائد، ان کی سازشوں کا احوال اور ان کی تباہی کے واقعات افسانوی انداز میں بیان کیے ہیں، یعنی فرقہ باطنیہ کو بیان کیا ہے جو تقریباً 5ویں صدی عیسوی میں نمودار ہوا تھا اسلام کے خلاف۔ یہ ناول فرقہ باطنیہ کے عروج کے زمانے اور اس کے آخری احوال پر مبنی ہے۔ ٹھیک ہے، آخر احوال یعنی جس وقت یہ ختم ہوتی ہے، یہ فرقہ ختم ہو جاتا ہے، تو یہ تمام چیزیں اس میں پیش کیے گئے ہیں اس ناول میں۔ اس ناول کے پڑھنے کے بعد قاری کو یہ جانکاری حاصل ہوتی ہے کہ عبدالحلیم شرر نے کتنی گہرائی کے ساتھ تاریخ کا مطالعہ کیا تھا۔ بالکل، جب آپ اس ناول کو پڑھیں گے نا تو وہ جو باتیں، جو الفاظ اس ناول میں شامل ہے، تو قاری پڑھنے کے دوران حیران رہ جاتے ہیں کہ اس طرح کے الفاظ کوئی اور بیان نہیں کر سکتا جتنا کہ عبدالحلیم شرر نے استعمال کیے ہیں۔
فردوسی بری دراصل فرقہ باطنیہ کی اسلام کے خلاف سازشوں کا احوال ہے کہ کس طرح اس فرقے نے لوگوں کی مجبوری سے فائدہ اٹھا کر ان کو دائی بنانے پر مجبور کیا کرتے تھے اور ان سے اسلام کے بڑے بڑے عالموں کا قتل کرواتے تھے، یعنی ان کو لالچ دیتے تھے کہ ہم آپ کو اس جنت میں پہنچ جائیں گے جہاں پر عیش ہی عیش ہے۔ لوگوں کو یہ کہتے تھے، اس کے جو عالم تھے فرقہ باطنیہ والے، تو شرط یہ رکھتے تھے کہ آپ فلانے عالم کا جو کہ بہت بڑے عالم ہوتے تھے اسلام کے، آپ اس کا قتل کرو گے تو ہم آپ کو جنت میں پہنچ جائیں گے۔ تو وہ بندہ مجبوراً اس کا قتل کر دیتے ہیں، اور پھر یہ لوگ جو اس فرقے کے عالم تھے اس کو شراب پلاتے تھے، نشہ دیتے تھے، اور جب وہ شخص مدہوش ہو جاتا تھا تو ان کو اٹھا کر اس جنت میں لے جاتے تھے۔ ٹھیک ہے، بقول ممتاز منگلوری، فردوسی بری کو اپنے موضوع کے اعتبار سے فرقہ باطنیہ کے عروج و زوال کی داستان کہا جا سکتا ہے، یعنی کس طرح فرقہ باطنیہ کا عروج ہوا، کس طرح یہ فرقہ نمودار ہوا اور کس طرح پھر اس کا خاتمہ ہوا۔ اس کے علاوہ بقول سید وقار عظیم ایک بہت بڑے نقاد ہے افسانوی نثر کے حوالے سے، خاص کر بقول سید وقار عظیم، فردوسی بری کے قصے کا موضوع فرقہ باطنیہ کا وہ طوفان بلاخیز ہے جو 5ویں صدی ہجری میں دنیا اسلام کے لیے ایک فتنہ بن کر آیا اور شباب کے انتہائی بلندیوں پر پہنچ کر اسی طرح ختم ہوا۔ تو یہ اس کا فکری جائزہ تھا جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آ چکی ہوگی۔ انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے۔ اب مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔